ماردان میں مصالحتی کمیٹی کے چیئرمین شیر رحمان اور دیگر اراکین حاجی ہان دراز خان، محمد اکبر خان اور ظاہر خان نے کہا ہے کہ کمیٹی نے قلیل مدت میں 36 کیسز حل کر کے عوام کو ان کے دہیز پر ریلیف بہم پہنچانے اور معاشرے میں جنگ و جدل کے خاتمے میں اہم کردار ادا کیا ہے، جس میں 8 کیسز قتل کے شامل تھے جنہیں جرگے کے ذریعے مصالحت کر دی گئی ہے۔ صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ڈی آر سی مردان نے امسال گھریلو جھگڑوں، قتل و مقاتلے کی دشمنیوں اور جائیداد کے تنازعات کے خاتمے میں اہم کردار ادا کیا ہے اور کل 361 مقدمات باہم مشاورت اور جرگوں کے ذریعے حل کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ڈسٹرکٹ مصالحتی کمیٹی کے اراکین نے انتہائی ایمانداری کے ساتھ تمام تنازعات کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈسٹرکٹ مصالحتی کمیٹی کو ڈی پی او کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔